Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. आज का वाकया जी सियालकोट का वाकया है, ठीक है। मेरा सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि मैं अपने YouTube चैनल से कुछ ना कुछ आपको आगाही देती रहूं और कुछ ना कुछ आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो है वो भेजती रहूं, जिससे कुछ लोग जो जहालत में डूबे हुए हैं, जो जाहिल लोग हैं, जिनको अपनी बेटियों की कोई कदर नहीं है, जो बस अपनी बेटियों की शादी करके बस गुम हो जाते हैं कि भाई अब तुम्हारा जीना मरना वहां पर है, अब तुम्हारी सिर्फ और सिर्फ कफन ही वहां से आए या तुम्हारा जो है जनाजा ही वहां से उठे, तुमने वापस मायके की तरफ नहीं देखना। तो ये तमाम चीजें उन लोगों के लिए है क्योंकि अब तो मुल्क बहुत तरक्की कर गया है, अब तो बहुत सारी चीजें जो है एडवांस हो गई हैं। अब आपको कोई तंग करता है तो आप सीधा टका के उसको जवाब दें, ना कि आप चुप करके ये तमाम चीजें सहते रहें, क्योंकि आपने जिंदगी जो है अपने लिए जीनी है, आपने उन लोगों के लिए नहीं जीनी है, ठीक है। और जिंदगी सिर्फ एक बार मिलती है, बार बार नहीं मिलती है। यहाँ पर जी सियालकोट का वाकया पेश करने जा रही हूँ। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दो। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। पिछली वीडियो में 2-3 लोगों ने मुझे गालियां दी, वो यही दी कि भाई आप तो कहती हैं रजब टैटू लगाते हैं, आप जो एलेशिस लगाकर आ गई है, क्या आप नमाज नहीं पढ़ती हैं? तो ये देख लें, ठीक है। मैं अब डेली मेकअप करती हूँ क्योंकि मैंने ऑफिस जाना होता है और मैं आके मेकअप उतार देती हूँ, लेकिन आपके सामने भी मुझे प्रेजेंटेबल लगना होता है, इसलिए मैं जो है फिल्टर लगाकर आपके सामने आती हूँ, ठीक है। तो अभी ये देख लो, लिपस्टिक भी नहीं लगी, लाली भी नहीं लगी और ये सारा कलर जो है वो हाथ पर आ रहा है। इट मीन्स कि मैंने जो है फिल्टर लगाया हुआ है, ठीक है। तो ये कोई आईलैशेस नहीं है। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अपनी आईलैशेस बहुत बड़ी हैं। अच्छा, अब हम आते हैं टॉपिक के ऊपर। जो थंबनेल आपने देखा एग्जैक्ट वही बात करूंगी। पहले तो मैं आप लोगों के हाथ जोड़ूंगी, जितनी भी खवातीन हैं, जितने भी पेरेंट्स हैं जो अपनी बच्चियों की शादी करते हैं, खुदारा पहले तो बंदे का पुत्र देखकर शादी करो। अगर आपको ये लगता है कि आपकी बच्ची की उम्र हो रही है तो आप फौरन उसको रोड दोगे, उसकी शादी कर दोगे, चलो भाई वो अपने घर की हुई, तो पहले तो आप लोगों को शर्म करनी चाहिए कि बच्ची आप पर बोझ नहीं है। दूसरा ये है कि अगर आप शादी कर रहे हो तो अच्छा बंदा देखकर करो, उसकी सारी इन्वेस्टिगेशन करो, और अगर शादी कर देते हो फिर भी उसका पीछा करो कि बेटा तुम्हें कोई मसला तो नहीं है, तुम्हें कोई मुश्किल तो नहीं है, तुम्हें कोई परेशानी तो नहीं है, तुम्हें तुम्हारा बंदा मारता तो नहीं है, तो मुझे हमें बताओ, हम तुम्हें जो है सपोर्ट करेंगे, हम तुम्हें इधर ले आएंगे, कोई मसला नहीं है। लेकिन कई जो वालिदैन होते हैं वो ऐसा बच्ची के अंदर टेरर पैदा कर देते हैं, ऐसा खौफ पैदा कर देते हैं कि अगर तुम तलाक लेकर आई, अगर तुम वहां से छोड़ कर आई तो हमारी इज्जत में कमी आ जाएगी, तो अगर तुम छोड़ कर आई तो तुम्हारे साथ कौन दूसरी शादी करेगा। तो ये ट्रॉमे से ना पहले निकल जाए आप लोग। यहाँ पर जी मैं आपको बताना चाहती हूँ, सियालकोट का वाकया है। सोनिया नामी लड़की है, उसके शौहर का नाम है जी काशिफ होती है। 2018 में उसकी शादी होती है और शादी के 6-7 माह बाद उसकी घरेलू लड़ाइयां झगड़े होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन माँ बाप यही कहकर टाल देते हैं कि बेटा काशिफ जो कह रहा है वो बिल्कुल ठीक कह रहा है, तुम अपने घर में रहो, अगर वो तुम्हें हमारे घर आने नहीं देता तो चलो कोई नहीं, अब से असल घर वो तुम्हारा है, अगर वो 2-3 महीने बाद तुम्हें आने देता तो कोई मसला नहीं है, ठीक है। हम उसको भी फोर्स नहीं करेंगे, हम तुम्हें भी फोर्स नहीं करेंगे। अगर बच्ची ने इतने साल आपके घर गुजारे हैं, क्या आपको बच्ची की याद नहीं आती? आप कैसे इतना भारी दिल करके कह सकते हैं कि भाई हमने जो है बेटा तुम अपने खावंद के साथ ही आना, या तुम जो है अगर वो तुम्हें आने नहीं देता तो तुम ना आओ? कैसे कह सकते हैं यार? आप माँ बाप है, सगे माँ बाप है। ये आज से 10 दिन पहले का वाकया है। बच्ची जो है, वो लड़की जो है, वो ऑन एंड ऑफ उसको खामद से मार भी पड़ती रहती थी और डांट भी पड़ती रहती थी और खामद उस पर तशद्दुद भी करता था। लेकिन वो क्या होता था कि माँ बाप कह देते थे कि बेटा कोई मसला नहीं है, हर घर में ऐसा होता है, हर बेटी ऐसा जो है ना, हर बेटी के साथ ऐसा होता है। बच्ची जो है वो फिर ठीक हो जाती है। अब यहाँ पे जी सोनिया के भाई की, जो एक लौता भाई है उसका, उसके घर उसकी शादी होती है। उसकी शादी के दिन करीब आते हैं तो सोनिया अपने खावन को कहती है कि भाई मैंने शादी पे जाना है। खावन कहता है अच्छा चलो ठीक है चलते हैं। अब सोनिया बड़ी खुश होती है कि यार इन्होंने मना ही नहीं किया, तो चलो भी। आज से 6 महीने पहले वो शादी की तैयारियां करना स्टार्ट कर देती है। आपको पता है लड़कियों की क्या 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 तैयारियां होती हैं, और वो है भी एक लौती बहन अपने भाई की, तो वो चाहती थी कि मैं जो हूँ वो शादी में बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट करूँ और जो है खावन के साथ जाऊं, एक इज्जत भी बनी रहती है। अब क्या होता है कि शादी के दिन करीब आते हैं और सोनिया अपनी शादी की तैयारियां करती है और मेहंदी का दिन होता है। सोनिया जो है वो सुबह अपने खावन को कहती है कि आज मेहंदी है और काशिफ हमने आज जाना है। खावन कहता है अच्छा चलो ठीक है। अब खावन का मूड अच्छा होगा, उसने कह दिया अच्छा ठीक है। सोनिया घर में तैयार होती है, ससुराल वाले साइड पे बैठे होते हैं क्योंकि ससुराल वाले जो है वो उसकी शादी पे जाना पसंद नहीं करते हैं, वो साइड पे होते हैं। और साथ ही साथ सोनिया जो है वो शादी के लिए तैयार होती है, मेहंदी का दिन होता है, वो अपने बच्चों को भी तैयार करती है। एक 3 साल की बेटी होती है सोनिया की, एक छोटा बेटा होता है और सबसे छोटी बेटी जो है वो सोनिया की 6 माह की बेटी है। अभी आप अंदाजा लगा लें कि किस कदर जहालत है कि लड़ाई यहाँ से स्टार्ट होती है कि काशिफ जो है काम से घर आता है और वो सोनिया को सजा धजा देखकर वो कहता है कि कहाँ की तैयारी है। वो कहती है कि आज आपको नहीं पता मेरे भाई की मेहंदी है। वो कहता है कोई नहीं जाना,
بھائی کی مہندی پہ. سونیا بڑی پریشان ہوتی ہے, وہ کہتی ہے آپ نے تو مجھے اجازت دی تھی. وہ کہتا ہے تب میرا موڈ اچھا تھا, اب میرا موڈ اچھا نہیں ہے. اب سونیا اپنے گھر والوں کو کال کرتی ہے تو وہ کہتے ہیں جیسا تمہارا خاوند کہتا ہے نا ویسا کرو, کوئی ضرورت نہیں ہے بھائی کی شادی پہ آنے کی. وہ کہتی ہے نہیں میرے اکلوتے بھائی کی شادی ہے, وہ کیوں نہیں آنے کی ضرورت ہے. لیکن پھر وہ اپنے ماں باپ کی بات مان لیتی ہے, وہ کہتی ہے چلو ٹھیک ہے اب کل بارات ہے, کل بارات پہ چلی جاؤں گی. اب یہاں پر جی سونیا بڑے مطلب دل پہ پتھر رکھ کر اپنے کپڑے چینج کرتی ہے اور جو ہے وہ کل کی تیاری کرتی ہے کہ چلو آج مہندی تھی کوئی مسئلہ نہیں ہے, کل چلی جاؤں گی, کل بڑا فنکشن ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ سونیا کے نیکسٹ ڈے سونیا کے سسرال والے ایک کمرے میں ہوتے ہیں. سونیا کا خاوند باہر سے گھر آتا ہے, سونیا تیار ہوتی ہے, بچوں کو بھی تیار کرتی ہے. وہ کہتا ہے کہاں کی تیاری ہے؟ وہ کہتی ہے کہ بھائی آپ کو نہیں پتا آج بارات ہے بھائی کی, اور میں ایک لوتی بہن ہوں, مجھے مطلب جانا ہے وہاں پر. وہ کہتا ہے کوئی نہیں جانا, وہاں سے کوئی لینے کے لیے آ رہا ہے تمہیں؟ وہ کہتی ہے کہ نہیں مجھے کوئی نہیں لینے کے لیے آ رہا, میں رکشہ کراؤں گی چلی جاؤں گی. وہ کہتا ہے کوئی نہیں جانا. سونیا غصے میں بڑا غصہ ہوتی ہے اور بڑی غصے میں باتیں شاتیں کرتی ہے, اور پھر وہ کال کرتی ہے اپنے گھر والوں. گھر والے کہتے ہیں کہ بھائی کوئی ضرورت نہیں ہے تمہارا, اگر خاوند کہہ رہا ہے تو تم نے نہیں آنا, کیونکہ خاوند سب سے بڑا جو ہے آپ کا مجازی خدا ہوتا ہے, آپ نے نہیں آنا. وہ اگر منع کر رہا ہے تو تم اپنے گھر کو خراب نہ کرو. اب یہاں پہ سونیا کا بھی دل ہے, سونیا بھی تو دماغ رکھتی ہے, اتنی بڑی ہے, میچور عورت ہو چکی ہے, بچوں کی 3 بچوں کی ماں ہے, کیا وہ بھی اپنی فرسٹریشن نہ نکالے؟ وہ اپنے خاوند کے ساتھ اس بات پہ لڑتی ہے, جھگڑتی ہے. اور خاوند کیا ہوتا ہے, خاوند الیکٹریشین ہے, اور اس نے کیا کیا کہ بجلی کی تاروں سے اس کو مارنا سٹارٹ کر دیا. اب بجلی کی تاروں سے وہ مار ہے, کبھی آگے کبھی پیچھے. یہ سارا سسرال والے اس کے ایک کمرے میں بیٹھے ہوئے اس کی آوازیں سن رہے ہیں رونے پٹنے کی. اور اس کی بہن, چھوٹی بہن کیا کرتی ہے, جو کاشف کی بہن ہے یعنی سونیا کی نند ہے, وہ تینوں بچوں کو لے کر اپنے ساتھ کمرے میں چلی جاتی ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ سونیا کا خاوند جو ہے کاشف, وہ کہتا ہے یار اس کو تو بڑی تاریں پڑی ہیں, اور اس کی گردن کو بھی جو ہے وہ تاروں سے لپیٹ کر ایک سرا ادھر اور ایک سرا ادھر اور دبوچنے کی کوشش کرتا ہے. پھر بعد میں اینڈ کیا ہوتا ہے کہ سونیا جو ہے بے ہوش ہو جاتی ہے, اور پتہ یہ لگتا ہے کہ اس کے جسم پہ بڑے نشانات جو ہے وہ تاروں نے چھوڑ دیے. اب کیا ہوتا ہے کہ کاشف یہ تمام چیزیں برداشت نہیں کر پاتا, اور وہ کہتا ہے کہ یار یہ تو شکایت لگا دے گی. اب وہ کیا کرتا ہے, مٹی کا تیل لاتا ہے, سونیا کے باڈی پہ ڈالتا ہے اور اس کو آگ لگا دیتا ہے, تاکہ نشان باقی نہ رہے, نشانوں کو ختم کیا جائے, کہ سونیا شکایت نہ لگا دے کسی کو. آپ یہ دیکھیں, جہالت پن کی انتہا چیک کریں. نشانوں کو ختم کرنے کے لیے تم مٹی کا تیل لگا کے 3 بچوں کی ماں کو آگ لگا رہے ہو. اب یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ سونیا کے سسرال والے یہ تمام واقعہ دیکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں لڑائی جھگڑا تو ٹھیک تھا, یہ آگ لگا دی. وہ پانی لاتے ہیں اور اس آگ کو بجھانے کی کوشش کرتے ہیں. آگ تو بجھ جاتی ہے ناظرین, لیکن مٹی کا تیل لگانا, پھر اس کو آگ لگانا, کپڑے کو آپ مٹی کا تیل چھڑک دیں اور آگ لگا دیں, آپ دیکھیں کہ کپڑا کہاں تک پہنچے گا. یہ تو پھر انسانی باڈی ہے. ہاسپٹل لے کے جایا جاتا ہے سسرالیوں کی طرف سے, اور ہاسپٹل والے کہتے ہیں یہ کیا ہے بھائی, یہ تو کرمنل کیس ہے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ تو 80% جل چکی ہیں, اور اس کا علاج یہاں پر نہیں ہے, اس کا علاج لاہور میں ہے. لاہور میں جانے کے لیے پہلے سسرال والے جو ہیں وہ مائکے کو کال کرتے ہیں, یعنی سونیا کے گھر والوں کو کال کرتے ہیں. سونیا کے گھر والوں کو کال کرتے ہیں, اور پھر سونیا جو ہے اس کو لے کر جاتے ہیں لاہور کے ہاسپٹل میں. اور اس واقعے کو 7 دن ہوتے ہیں, اور سونیا جو ہے وہ خالق حقیقی سے جا ملتی ہے. اچھا, ان 7 دنوں کے دوران سونیا دھیمی دھیمی آواز میں, جب کاشف ادھر ادھر ہوتا ہے اور سسرال والے ادھر ادھر ہوتے ہیں, تو سونیا اپنا جو بیان ہے وہ اپنے گھر والوں کو بتاتی ہے کہ مجھے ان لوگوں نے جلایا ہے, لیکن انہوں نے مجھ سے ایک بیان لے لیا تھا کہ ہم تمہارے گھر والوں کو مار دیں گے, تم یہ ویڈیو بناؤ کہ میں نے اپنے آپ کو خود جلایا. تو میں نے ان کو ایک ویڈیو وہ بنا کر دیا, لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ مجھے میرے سسرال والوں نے اور کاشف نے میرے اوپر آگ جلائی اور میرے اوپر جو ہے پیٹرول چھڑکا. اب یہاں پر جی جو گھر والے ہیں وہ بہت زیادہ مایوس ہو جاتے ہیں, اور بہت زیادہ جو ہے اس چیز کو مقدمہ کر دیتے ہیں, FIR کروا دیتے ہیں کاشف پہ. اور سونیا جو ہے وہ 7 دن کے بعد اس واقعے کے خالق کے حقیقی سے جا ملتی ہے. اور کاشف جو ہے ابھی جو ہمارے رپورٹر بتا رہے ہیں کہ وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو اس کے گھر والے ہیں, جو کاشف کے گھر والے ہیں, سونیا کے سسرال والے, وہ ابھی عبوری ضمانت میں ہیں, ان کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا, ان کے اوپر بھی FIR ہو چکی ہے. The reason is this, اب وہ ان 3 بچوں کا کیا ہوگا, وہ جو 3 سال کی بچی ہے, وہ جو چھوٹا بیٹا ہے, پھر ایک اور چھوٹی بیٹی ہے, 6 ماہ کی بیٹی ہے, اور وہ جو 3 سال کی بچی ہے اس کے سامنے اس کے ماں کو جلایا گیا, وہ ابھی تک وہ ٹرومے سے باہر نہیں آ رہی ہے. میں کہتی ہوں کہ ایک تو کاشف نے اپنی زندگی برباد کی,
پھر اوپر سے اس کے سسرال والوں نے یہ تمام چیزیں دیکھی اور اس کو اندیکھا کر دیا. کیا وہ کرما سے نہیں ڈرتے؟ کیا ان کو یہ نہیں پتا کہ اوپر والی ذات کیا دیکھ رہی ہے, کیا سوچ رہی ہے, اور کیا کرے گی آپ کے ساتھ فیوچر میں, آپ کی بیٹی کے ساتھ کیا کرے گی؟ اور میں اس ٹائم سونیا کے سسرال والوں, سونیا کے گھر والوں کو میں کہنا چاہوں گی کہ شرم آنی چاہیے آپ لوگوں کو کہ آپ ایک بچی آپ کو بار بار سائن دے رہی ہے کہ میں یہاں پر خوش نہیں ہوں, بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ میرا خاوند ایسے کرتا ہے ایسے کرتا ہے, وہ مجھے آنے نہیں دے رہا, وہ مجھ پہ ہاتھ اٹھاتا ہے, وہ مجھ کو مارتا ہے. تو آپ کیسے ماں باپ ہیں؟ کیا آپ کی وہ سگی اولاد نہیں ہے؟ آپ کیسے ماں باپ ہیں کہ آپ اس کو کہہ رہے ہیں, لیٹ گو کر رہے ہیں کہ یار جیسا کرتا ہے وہ آپ کا خاوند ہے, وہ آپ جانو آپ کا کام جانے؟ کیا اس کے کوئی جذبات نہیں ہے؟ جاہل لوگوں, کہیں پہ بھی آپ ایسا مرد دیکھیں, کہیں پہ بھی آپ ایسا خاوند دیکھیں, اپنی بیٹی کو فوراً واپس لے کر آئیں, کیونکہ آپ کی بیٹی کسی کی ملکیت نہیں ہے, کسی کی ملکیت نہیں ہے آپ کی بیٹی. ابھی آنسو چھپ رہے ہیں, چھپانے کی کوشش کر رہی ہوں کیونکہ میں بہت زیادہ نا اندر سے ڈپریشن میں جاتی ہوں جب میں ایسی ویڈیوز دیکھتی ہوں, اور یہ آج سے 10 دن پہلے کی ویڈیو ہے. تو جی یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ, انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو یور کامنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین. خدا را اپنی بیٹیوں کو جاہلوں کے اور بغیرت لوگوں کے ہاتھوں میں مت دے.